वेलकम एक नाज़रीन हाफिज़ अब्दुल्ला साहब सां ॻाल्हि ॿोल जो सिलसिलो जारी आहे। ॻाल्हि ॿोल करे रहिया आहियूं PTM जे हिन वक्त जेकी हुकूमत आहे उन जी कारकर्दगी के हवाले से। अब्दुल्ला साहब बड़ा तफसीली बात किया, लेकिन हम आम आदमी के हैसियत से बात करें। आम आदमी को तो लेना देना नहीं है ना कि IMF में क्या बात हुई। आम आदमी को ये मतलब है कि मुझे पेट्रोल इतने का मिले, मुझे आटा इतने का मिले, मुझे बिजली इतने की मिले। जो आपने कंपेयर किया तो यकीनी तौर पर इमरान खान के दौर अगर रहता तो भी ये हालात होने थे। बतौर IMF के मुआहदे 250 रुपये लीटर पेट्रोल होना था, बिजली भी महंगी होनी थी, हर चीज़ होनी थी। लेकिन सवाल ये है कि वो चीज़ें जो इमरान खान ने करनी थी वो आप लोगों ने भी कर दी। अब आप कह रहे हैं रिफॉर्म्स की बात, नेब रिफॉर्म्स की बात कर रहे हैं, वो भी आपने कर दिया। अब बड़े सारे केसेस जो थे 50-50 करोड़ वो सब आज़ाद हो गए। तो बज़ाहिर तो ये लग रहा है कि PTM ने अपने केसेस ख़त्म करवाने थे, वो शायद एजेंडा था हुकूमत में आने का। देखिए बात ये है, वो जो आपकी बात सी है कि आम आदमी टेक्निकल बातों को शायद नहीं समझता, लेकिन जो असल सूरत हाल है माशी तबाही का, माशी बदहाली का, महंगाई का बुनियादी अवामिल और असबाब वो थी जो मैंने बता दिया कि इमरान रजीम की मुसलसल माशी तबाही और सर 15 साल रहता तो आप भी पार्लियामेंट का हिस्सा थे ना, आप रोक लेते ना। लेकिन उसमें बड़े मैंने आपको बता दिया, सबसे बुनियादी ये कि वो पार्लिमानी निज़ाम को ख़त्म करना चाहते थे, सदारती निज़ाम को नाफिज कवानीन तरामीम के बगैर तो ख़त्म नहीं हो सकता। मैं तो यही आ रहा हूँ ना, असल मसला तो यही है। तो वो दो तिहाई अक्सरियत के साथ आना चाहता था। ये जो आज वो कहते हैं हुकूमत तो नहीं थी उसकी आज, मेरी बात तो सुनिए, आज जो ये कह रहे हैं कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ मेरी मर्जी की हो, इसका मकसद क्या है? इसका मकसद ये है कि उन्होंने फैसला किया था कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ मेरी मर्जी का हो, और फिर उसी को तसलसल दिए कि फिर आगे जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ आ गएगा, आगे जो क्योंकि उन्होंने हमेशा सियासत अगर किए तो बैसाखियों पे किए। अगर आप इसकी तफसील चाहते हैं कि बैसाखियों पे कैसे किए, PTI तो कहती है कि ये PTM बैसाखियों पे आई है, PTI कहती है। देखिए मैं आप अगर PTI की बात करते हैं तो उसी खदशे के पेश नज़र वो कह रहा है कि आर्मी चीफ ये लगाएंगे तो ये अपना मतलब पूरा करेंगे, मतलब है दोनों तरफ यही रहा है। इनकी सियासत का आगाज़ हुआ है जनरल हामिद गुल से बैठ के, इब्तिदा वहाँ से हुआ है, और इनकी पार्टी को पाँव पे अगर खड़ा किया तो पाशाह साहब ने खड़ा किया, और इनके धरने के पीछे अगर थे तो ज़हीर साहब थे, और अगर इनको जितवाया तो 25-18 में जिसने जितवाया उसी को वो चाहते हैं। तो लिहाजा बात यह है कि PTM क्या चाहती है, हुक्मरान इत्तेहाद। आपने चीफ ऑफ आर्मी की तैनाती करनी है, पहले तो इसको डिस्कस ही नहीं होना चाहिए, उनको ज़ेर बहस लाना ही नहीं चाहिए। जिस चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को नवाज शरीफ ने नामजद किया, बाजवा साहब को, उसी को तो आपने 3 साल एक्सटेंशन दिया, तो वो क्यों? वो तो आपका नवाज शरीफ साहब मुशर्रफ को लेके आए तो मुशर्रफ उनके लिए। मैं इमरान खान की बात करता हूँ, मैं मुशर्रफ की बात करता हूँ, मैं नवाज शरीफ, वो तो सियासतदानों का तसल्सल। मैं इमरान खान की बात करता हूँ कि वो पहले एक्सटेंशन के बिल्कुल खिलाफ थे जब वो अपोजिशन में थे कि होना ही नहीं चाहिए, मेरिट और सीनियरिटी होनी चाहिए। लेकिन जब नवाज शरीफ उनके बकौल कहते हैं कि नवाज शरीफ चोर है, तो उसी नवाज शरीफ ने जिस चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को नॉमिनेट किया उसी को आपने 3 साल तोसी दी, और तोसी कैसी दी? 3 बार आपने जो नोट सुप्रीम कोर्ट को दिया एक्सटेंशन के हवाले से, वो 3 बार सुप्रीम कोर्ट ने आपको कहा कि आपकी नोट की वर्जन गलत है, इतनी नाअहल हुकूमत थी, तो उसको भी उन्होंने मुतनाज़ा बना दिया। आज जो चीफ ऑफ आर्मी की स्टाफ की बात हो रही है नवंबर में, इसको डिस्कस करने की ज़रूरत ही क्या है? इमरान खान को परेशानी क्या है? कानून है, आइन है, एक तयशुदा तरीक़ाकार है। PTM और हुक्मरान इत्तेहाद का मानना यह है कि उस तयशुदा तरीक़ाकार और आइन के मुताबिक उसकी तैनाती। मतलब आप एतराफ़ कर रहे हैं ना कि सियासी मुदाखलत इन अदारों में आने लाने के लिए होती है? बिल्कुल, मैं ये नहीं कह रहा हूँ, ये एक हकीकत है कि हमेशा, मतलब आप भी अपने मतलब का, मफाद का, पसंद का आर्मी चीफ एक्सटेंड या ला सकते हैं? मैं अपने मफाद की बात नहीं करता हूँ, मैं तो आइन की बात करता हूँ। मैं कहता हूँ कि आइन क्या कह रहा है, पार्लियामेंट ने जो तरीक़ाकार वज़ा किया है चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की तैनाती की, हस्ब मामूल रिवायत क्या है उसी के मुताबिक होनी चाहिए। मतलब सारी मामला तो उन 3 नामों पे ना, हो सकता है शहबाज शरीफ को उन तीनों में से कोई पसंद आ जाए तो आगे कर ले, नीचे वाला ऊपर ले आए। तरीक़ाकार ये है कि चीफ साहब 5 नाम हो या 3 नाम हो या 4 नाम हो वो देते हैं, पैनल देते हैं, उन पैनल से एक में से चूज करना होता है, और वो सवाबदीदी इख्तियार है वज़ीर आज़म का। तो ये सवाबदीदी इख्तियारात उसको किसने दिया? आइन ने दिया।
اور سابقہ معمول بھی یہی ہے، اور وہ اس میں اپنے مفاد کا بھی استعمال کر سکتا ہے. یہ تو میری نیت ہے. پی ٹی آئی کی نیت ہے کہ نواز شریف یا شہباز جیسے آپ کہتے ہیں نا کہ پی ٹی آئی اپنی نیت کے مطابق لا سکتا ہے، تو وہ بھی شک کر رہے ہیں کہ آپ بھی اپنی نیت کے مطابق لا سکتے ہیں. پی ٹی آئی تو عمران خان خود ہی کہہ رہے ہیں نا کہ میری حکومت جو مجھے پونے 4 سال چلائی، میں مجبور تھا، مجھے بلیک میل کیا جا رہا تھا، بجٹ میں مجھے ووٹ درکار تھی اور مختلف بلز منظور کرانے میں، قانون سازی کرانے میں مختلف مرحلوں میں، جیسے چیئرمین سینٹ، ڈپٹی چیئرمین سینٹ میں مجھے ووٹ کی ضرورت تھی. یہ پارٹیاں، یہ اراکین مجھے بلیک میل کرنا چاہتے تھے اور پھر میں آئی ایس آئی سے فون کرواتا تھا، اس کے ذریعے پھر میں سب کچھ کرتا تھا. آج تک مجھے بتایا پی ڈی ایم کی جماعتوں میں سے کسی نے اس قسم کی بات کی ہے؟ ایک بات. دوسری بات یہ ہے پی ڈی ایم کا بنیادی بیانیہ کیا تھا روز اول سے جب 25-18 کا الیکشن ہوا کہ اسٹیبلشمنٹ کو پی ڈی ایم نے بڑی سخت سٹیٹمنٹس دی ہیں. مولانا صاحب کا جینان کا دھرنا دیکھ لیں، نواز شریف کا گجرانوالہ کا دھرنا دیکھ لیں، اور زرداری صاحب کا انٹرویو دیکھ لیں. میرے بھائی مدثر بھائی، وہ بات ایک ہی تھی کہ اسٹیبلشمنٹ کو سیاست میں کسی قسم کی مداخلت نہیں ہونی چاہیے. ہم اسٹیبلشمنٹ کو آنکھوں پہ بٹھائیں گے، سر پہ بٹھائیں گے اگر وہ اپنے آئینی حدود میں رہ کر اپنی ذمہ داریاں نبھائی ہیں اور اپنے حلف کے تقاضوں کو پورا کر لے. جب اسٹیبلشمنٹ نے فیصلہ کیا کہ ہم نیوٹرل ہیں، ہم نے اپریشیٹ کیا اس رول اور اس کردار کو، لیکن عمران خان نے نیوٹرل کو جانور کہا، میر جعفر کہا، میر صادق کہا، پھر تقسیم کیا. انہی پانچ کو تقسیم کیا. محب وطن، یہ محب وطن ہے، یہ محب وطن ہے، کون میرٹ پر ہے، کون میرٹ پر نہیں ہے، اس قسم کی باتیں کرنا. پھر چکوال میں جو انہوں نے تقریر کی، کیا باتیں انہوں نے کی؟ پہلے تو یہ بات ہے کہ جو گولہ باری تم نے چکوال سے پنڈی اور اپارا پر کی، یہ میں عام آدمی ہوں، میں سمجھتا ہوں، کیا وہ لوگ نہیں سمجھتے؟ حمداللہ صاحب یہ تو پھر اچھی بات تھی نا. نیریٹو دیکھا جائے تو پی ڈی ایم کی تمام پارٹیوں کا اقتدار میں آنے سے پہلے وہی تھا جو اب عمران خان کا ہے. جو اب عمران خان کا نیریٹو ہے وہ ماضی کی پارٹیوں کا ہے. بہت بڑا فرق. تو آپ لوگ ایک پیج پہ بیٹھ کے اس مداخلت کو روک بھی سکتے تھے. بہت بڑا فرق ہے، بہت بڑا فرق ہے. فرق یہ ہے عمران خان کی چاہت یہ ہے کہ میں حق پر ہوں، لہٰذا نیوٹرل کو نیوٹرل نہیں رہنا چاہیے، میرا ساتھ دینا چاہیے. وہ کہتے ہیں کہ جس طرح پورے 4 سال آپ نے میرا ساتھ دیا بل پاس کروانے میں، ووٹنگ دلوانے میں، مختلف فیصلے پارلیمنٹ کے اندر و باہر کروانے میں ساتھ دیتے رہے، نیوٹرل کو کہتے ہیں. آج بھی اسی طریقے سے ساتھ دے میرا ساتھ، ورنہ آپ منکر کے ساتھ ہے، ورنہ آپ میر جعفر ہو، ورنہ آپ میر صادق ہو، میں ٹیپو سلطان ہوں، میں سراج الدولہ ہوں. اس قسم کی ورژن آپ بتایا کہ پی ڈی ایم کی کسی قیادت نے اس قسم کی باتیں کیوں؟ کیا پی ڈی ایم نے آج ڈائریکٹ کی ہے نا؟ آپ نے یہاں تک وہ تو اشارتاً کر رہا ہے وائی ایکسل کے نام سے، آپ تو ڈائریکٹ کہا ہے. آپ پینل دے رہے ہیں، آپ 5 کا پینل دے رہے ہیں، ان 5 میں سے وہ تقسیم کرتے ہیں محب وطن اور محب وطن نہیں ہے، وفادار ہے، وفادار آپ لوگ تو نام بھی لیتے رہے ہیں ماضی میں. میں نے نام لیا ہے، میں نے نام لیا کس بنیاد پر؟ احترام سے لیا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کو سیاست میں دخیل نہیں ہونا چاہیے، بس یہاں تک. انہوں نے تقسیم کیا کہ کچھ محب وطن ہے، کچھ محب وطن نہیں. یہ لاڈلا لے کے آئے ہیں، یہ اس طرح کر رہے ہیں. شہباز گل کے بیانات آپ دیکھیں، انہوں نے 15 منٹ ایئر وے پہ کیا کچھ نہیں کہا. یعنی آپ کو اس کی سزا مل گئی نا؟ آپ بالکل نہیں ملی ہے. اگر سزا کی بات ہے، گرفتار تو ہو گیا نا، ریمانڈ آ گیا، ہر چیز. عمران خان نے بات کی، اچھا علی وزیر نے بات کی، وہ 2 سال سے جیل میں، وہ بھی سندھ میں ہے نا. وہ شہباز گل تو سندھ تو بھی پاکستان تو آپ لوگوں کا اتحادی پارٹی ہے نا، وہ کچھ مداخلت نہیں کر بات سنیے، سندھ پاکستان کا حصہ ہے، ہر چیز ہے، لیکن وہاں پہ حکومت پیپلز پارٹی کی جو پی ڈی ایم کے اتحادی ہے. آپ کو پتہ ہے جس نے بٹھایا ہے وہ بھی آپ کو پتہ ہے، مطلب پیپلز پارٹی بھی دیکھتے آ رہے وہاں پہ اپنے. اب عمران خان نے میرے اور عمران دیکھیں پی ڈی ایم اور پی ٹی آئی میں بہت بڑا فرق ہے. ملک کو 3 ٹکڑوں میں تقسیم کرنے کی بات پی ڈی ایم یعنی کہ عمران خان نے کی. فوج کی تباہی کی بات، فوج تباہ ہو جائے گا کیونکہ میں نہیں ہوں، یہ بات پی ڈی ایم کی کسی قیادت نے نہیں کی، انہوں نے کی. میں یہاں پہ ایک بات کرتا ہوں، مولانا صاحب نے یہ بھی تو کہا تھا کہ 14 اگست ہم پچھلے سال کیوں منائیں، کیونکہ ہم نہیں ہیں. اور اسی طرح انہوں نے قومی اساسوں آپ کے ایٹمی ہتھیار کا انہوں نے غیر محفوظ ہونے کی بات کی. کیا پی ڈی ایم کی قیادت کسی نے یہ بات کی؟ جہاں تک آپ مولانا کی بات کرتے ہیں، مولانا نے جتنی بھی باتیں کی
آج بھی اسی موقع پر ہم قائم ہیں. اگر اسٹیبلشمنٹ سیاست میں مداخلت کرے گی, میں اب نہیں کر رہی مداخلت. نہیں, میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ اب بھی کر رہی ہے, میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ اب کر رہی ہے, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر اسٹیبلشمنٹ اپنی آئینی حدود سے نکل کر مداخلت کرے گی تو ہمارا بیانیہ وہی ہوگا کہ ہر ادارے کو اپنی آئینی حدود میں رہ کر اپنا کام کرے. اگر یہی باتیں جو عمران خان نے کی, اگر یہ باتیں پی ڈی ایم کی قیادت میں سے کسی اور کوئی اور کرتا, ان کا حشر کیا ہوتا. الحمدللہ صاحب بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد پھر کنٹینیو کریں. ناظرین وٹھو تھا بریک ہیں, بریک ہاں پو گال بول جس لے کے جائے رکھنا سے.